बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज 12 नवंबर 2025 बुध का दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान पे 2 बड़े हमले किए गए। एक कैडेट कॉलेज वाना में, दूसरा इस्लामाबाद कचेरी में जुडिशल कम्प्लेक्स में। 12 जाने इस्लामाबाद में जो शहीद हुए हैं 12 अफराद, और 3 सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो कैडेट कॉलेज कोहाट में शहीद हो गए हैं। ये 2 बड़े हमले थे। इसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिल रहे हैं। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को बड़ा सख्त मैसेज भेजा है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात मज़ीद कशीदा हो गए हैं और जंग का ख़तरा पैदा हो गया। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान के साथ तिजारत मुकम्मल तौर पे ख़त्म कर दी है। उनके नायब वज़ीर-ए-आज़म ने बाकायदा ऐलान कर दिया है। इस हवाले से बात करेंगे नाज़रीन। बनू में ड्रोन हमला हुआ है। बदकिस्मती से 3 बच्चे समेत 3 कीमती जानें जो हैं वो हम गंवा बैठे हैं इस ड्रोन हमले में, जो अवाम का नुकसान हुआ है। इस हवाले से बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अमन जरगा हो रहा है। ऑपरेशन के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से जो सूबे में चल रहा है, तमाम तर सियासी जमातों ने उसमें शिरकत की है, जो बहुत बड़ी कामयाबी है। एक बड़ी अचीवमेंट है जिस पे हम बार बार बात करते हैं कि सूबाई हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को एक पेज पे आना होगा। तो आज अमन जरगा है, तमाम तर सियासी जमातों की उसमें शिरकत है। उम्मीद है कोई लाहे अमल निकाल लिया जाएगा। या तो ऑपरेशन पे तमाम तर सियासी जमातें आमादा हो जाएंगी, या बग़ैर ऑपरेशन के कोई दूसरा रास्ता निकाला जाएगा। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। साथ नाज़रीन, वज़ीर दाखिला ने एक नामुनासिब बयान जो है वो कल के धमाके के बाद दिया खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, कि वो अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े रहें और मुल्क को बदनाम ना करने, और कोशिश करें कि पहले अपने मुल्क का दिफा करें, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े रहें। तो खैबर पख्तूनख्वा की 5 करोड़ आबादी तमाम तर पाकिस्तान से लायल है और अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। इस हवाले से बात करेंगे। जो तालिबान का, TTP का और अफ़गानिस्तान का मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ है। अब यकदम वज़ीर दाखिला साहब का बयान आना, इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे कि वो तो वज़ीर दाखिला ने जो बयान दिया है वो तो अफ़गानिस्तान की हुकूमत यही कह रही है। उस तरह का बयान देना इंतहाई काबिल अफसोस है। उस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ अपने आप को बदनाम ना करें। हमें अपने मुल्क के साथ खड़ा होना है, हमें अपने फोर्सेस के साथ खड़ा होना है जो इन दहशतगर्दों को क्लियर करा रहे हैं। ये आपको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, आपको अपने ताल्लुक के बिना पर आपको साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हमारे लिए सबसे पहले पाकिस्तान होना चाहिए। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, कैडेट कॉलेज पे कल हमला हुआ। 31 घंटे ये हमला जारी रहा। जो लास्ट में कर्नल मोहम्मद ताहिर ने ऑपरेशन की जो कमांड कर रहे थे, उन्होंने कहा कि ये 4 पहले तो जब इंटर्न्स पे बारूदी मवाद से भरी गाड़ी को जब इंटर्न्स से टकराया गया, उसको गेट को उड़ाया गया, तो 4 शिदत पसंद दहशतगर्द जो है वो दाखिल हुए थे उसके बाद, और उनको सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक साइड पे कर दिया था ताकि बच्चों को नुकसान ना हो। 525 कैडेट जो थे वो कॉलेज में मौजूद थे। 7 सिक्योरिटी स्टाफ को मिला के और जो प्रोफेसर और टीचर थे, 650 के करीब जो स्टाफ वहाँ पे मौजूद था, जिनको वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने बाद आज़ाद रेस्क्यू किया और इन 4 शिदत पसंद दहशतगर्दों को कोशिश की कि ये आगे ना आए। और बच्चों को रेस्क्यू करने के बाद, तमाम तर बच्चों को, स्टाफ को बहिफाजत निकालने के बाद, उन 4 शिदत पसंद दहशतगर्दों को मार गिराया गया। बड़ी कामयाबी मिली है। मगर 31 घंटे ये जंग लगी रही। इसी तरह इस्लामाबाद में नाज़रीन जो कल धमाका हुआ जुडिशल कम्प्लेक्स कचेरी में, G11 में, वहाँ पे 12 कीमती जानें जो हैं वकलाओं की, पुलिस की और आम लोगों की जो है वो गई हैं। इन दोनों हमलों में अफ़गान शहरी जो है मुलव्विस हैं। अफ़गानिस्तान से उनके राब्ते थे। ये एक जो इस्लामाबाद में जो ख़ुदकुश हमलावर था, उसके बारे में कहा जा रहा है कि ये बाजवड़ से इनका ताल्लुक़ था, और ये जो है पीरवदाई और इन रास्तों से जो है मोटरसाइकिल पे और फिर आगे पैदल जो है वो गए हैं।
افغانستان کے ملوث ہونے کی انڈیکیشن ملے ہیں، جو کیڈٹ کالج میں ان کی کمیونیکیشن ہوئی ہے سیٹلائٹ فون سے، پاکستان سیکیورٹی فورسز نے وہ محفوظ کر لی ہے، اور ان کے جو کرتا درتا تھے وہ افغانستان میں موجود تھے۔ تو یہ افغانستان کا پاکستان پہ حملہ تھا، اور وزیر داخلہ نے کل ہمارے وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی ایک بیان دیا تھا، وہ بیان آپ کو پڑھ کے سناتے بھی ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں کہ یہ ایک میسج دیا گیا ہے افغانستان کی طرف سے۔ یہ خواجہ آصف کا بیان ہے۔ ان کی جو ہے ایک ہماری اسیسمنٹ تھی کہ یہ ہمارے اوپر پریشر کریٹ کرنے کے لیے اس قسم کی کوئی نہ کوئی حرکت کریں گے، کہ ابھی تک جو ہے یہ دھماکے جو ہیں یا دہشت گردی جو ہے وہ محدود ہیں کے پی کے سرحدی علاقوں میں، اور بلوچستان میں جو ہے ریموٹ علاقوں میں موجود ہے کافی حد تک۔ تو وہ اب اس کو جب اسلام آباد لے کے ہیں، یہ ریاست کو جو ہے وہ اس کو ایک پیغام سمجھنا چاہیے کہ اس وقت افغانستان میں بیٹھے دہشت گرد جن کی افغان حکومت جو ہے پشتنائی کر رہی ہے۔ ناظرین، وزیر دفاع خواجہ آصف کا بیان بھی آپ نے سن لیا۔ پاکستان نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ یہ افغان طالبان جو شدت پسند ٹی ٹی پی کو اس ٹائم پہ سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اور وہاں پہ ٹی ٹی پی کے ٹھکانے ہیں اور دیگر کلدن تنظیموں کے ٹھکانے ہیں، ان کے خلاف کارروائی کرنی پڑے گی۔ اگر طالبان ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتے تو پاکستان کو یہ کارروائی کرنی پڑے گی۔ مگر ساتھ ساتھ ناظرین یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ہماری اپنی سیکیورٹی لیبس بھی ہیں۔ ایک شدت پسند دہشت گرد بارود سے بھرا ہوا ہے، اور وہ اسلام آباد کی اتنے حساس مقام تک پہنچ جاتا ہے۔ تو یہ ہماری سیکیورٹی لیبس بھی ہیں۔ اسی طرح وانا کے گیٹ پہ ایک گاڑی کے اندر اتنا مواد لے کے جانا، وہ بھی اتنا حساس علاقہ ہے کہ وہاں پہ چیک پوائنٹیں ہیں آگے، کیسے وہ چیک پوائنٹوں کو پار کر لیتا ہے۔ تو سیکیورٹی لیبس بھی ماننی پڑیں گی، اور انویسٹیگیشن بھی کرنی پڑیں گی، اور ماننا بھی پڑے گا کہ یہ ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں، ہماری اپنی غلطیاں ہیں۔ ایک دو ناظرین، وزیر داخلہ نے کل بیان دیا تھا محسن نقوی نے، پختونخوا کے حوالے سے کہ درخواست کرتا ہوں کہ بدنامی نہ کریں، ملک کے ساتھ کھڑے رہیں۔ آپ کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ساتھ ملانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پختونخوا کے عوام کو جو ہے وہ مخاطب کیا۔ وزیر داخلہ صاحب، یہ آپ جو موقف بتا رہے ہیں، یہ طالبان کا اور افغانستان کا، افغان طالبان کا یہ جو ہے موقف ہے۔ پاکستان خیبر پختونخوا کی 4.5-5 کروڑ کی آبادی ہے، پورا پختونخوا جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑا ہے۔ جو سیاسی اختلافات ہیں اس کو اس حد تک آگے نہیں لے کے جانا چاہیے کہ اس طرح کے بیانات آئیں۔ کل اس بیان جو محسن نقوی نے وزیر داخلہ نے دیا ہے، یہ غیر ضروری بیان تھا۔ خیبر پختونخوا میں آج جو ہے وہ امن جرگہ ہو رہا ہے، تمام تر سیاسی اس میں شرکت کر رہی ہیں، ایک سب سے احسن اقدام ہے۔ اور خدا کے لیے طالبان کے اور افغان طالبان کے اس موقف کو آپ نہ دہرائیں کہ خیبر پختونخوا سے درخواست ہے۔ درخواست کس چیز کی ہے وزیر داخلہ صاحب؟ پورا خیبر پختونخوا جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ کھڑا ہے۔ اگر کوئی مسائل ہیں تو وہ صرف اور صرف صوبائی حکومت کے ساتھ، وفاقی حکومت کے اور آپ کے ہیں۔ تو ایک غیر سیاسی شخصیت ہے محسن نقوی، مگر ایک غیر ذمہ دارانہ بیان تھا۔ ایسے بیان سے پرہیز کرنا چاہیے۔ خیبر پختونخوا مکمل طور پہ اپنی سیکیورٹی فورسز اور اپنی حکومت کے ساتھ وہ کھڑی ہے۔ صوبائی حکومت کے، وفاقی حکومت کے یہ چھوٹے مسائل کو اس طرح اس اینگل کے ساتھ پیش کرنا یہ درست نہیں ہے۔ امن جرگہ ہو رہا ہے خیبر پختونخوا میں، تمام تر سیاسی جماعتوں نے شرکت کی ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے کہ تمام تر سیاسی جماعتیں اس میں آئی ہیں، گورنر صاحب بھی آئے ہیں، پی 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 کی نمائندگی بھی ہوئی ہے، سراج الحق صاحب جو جماعت اسلامی کے سابق سربراہ ہیں وہ اس میں آئے ہیں، جمعیت علماء اسلام کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھائی مولانا عطا الرحمان وہ اس میں شرکت انہوں نے کی ہے، اے این پی کے افتخار حسین صاحب نے شرکت کی ہے جو سینئر رہنما ہیں، اور اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ ڈاکٹر عباد اللہ، اس نے بھی بیچ میں شرکت کی ہے۔ تمام تر سیاسی جماعتیں اس امن جرگہ جو ہے اس میں بیٹھی ہیں، جو اسپیکر صاحب کی طرف سے جو ہے وہ طلب کیا گیا تھا۔ تو امید ہے کہ یہ جرگہ کامیاب رہے گا اور یہ ایک راستہ نکال پائیں گے۔ پہلا جو خیبر پختونخوا کا جو صوبائی حکومت ہے اس ٹائم پہ تحریک انصاف کی، ان کا کہنا ہے کہ کسی طریقے سے آپریشن اس صوبے میں نہ ہو، کیونکہ آپریشن کے حق میں ہے نہیں، اور اگر یہ امن جرگہ ایک فیصلہ کر لیتے ہیں فرض کرے آپریشن کا، تمام سیاسی جماعتیں متفق ہو جاتی ہیں کہ آپ جو ٹارگٹ کریں گے زیادہ تر علاقے جو ہے وہ خیبر کا وادی تیرا ہو گیا، شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان ہو گیا، کورم ہو گیا، ان علاقوں میں جو ہے وہ آپریشن اگر ناگزیر ہے اور یہ فیصلہ کر لیتے ہیں یہ تمام سیاسی جماعتیں، تو پھر ایک متفقہ فیصلہ ہوگا اور
یہی ہم چاہ رہے تھے اگر یہ پہلے کر لیتے. وہ جو ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ آئین میں آپ جو ہے وہ تبدیلی کرنے جا رہے ہو, 27ویں آئینی ترامیم ہوتی ہیں, 26ویں آئینی ترامیم ہوتی ہیں, آپ آسانی سے پاس کر لیتے ہو. اب لائف امیونٹی آپ مانگ لیتے ہو, قانون سے بالاتر ہو کے آئین اور قانون آپ لکھ بھی لیتے ہو قانون میں, آئین میں, کہ ہم قانون سے بالاتر ہیں. میرے خیال میں جو آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جو عزت اس جنگ میں پاکستان اور بھارت کی جنگ میں ملی ہے, وہ پاکستان کے کسی آرمی چیف کو نہیں ملی. جو انہیں بہادری دکھائی, جو انہیں اپنی افواج کو ساتھ لے کے گئے, مگر یہاں پہ بدقسمتی سے جو امیونٹی ان کو دی گئی ہے, یا ایک فیصلہ کیا گیا ہے, یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, یا فیلڈ مارشل کی طرف سے, یا وفاقی حکومت کی طرف سے ان کا نام بیچ میں شامل کرنا, میرے خیال میں ایک ڈینٹ لگا ہے. اور ان کی پاپولیرٹی جو بنی ہے وہ پاک بھارت جنگ پہ بنی ہے, جو ان کا ایگریسو سٹائل تھا, جو انہوں نے باقاعدہ ایک جنگ جیتی ہے اپنے سے 6 گنا بڑے ملک سے. تو ایسے میں اپنے لیے امیونٹی مانگنا, اپنے لیے جو ہے وہ قانون سے اپنے آپ کو بالاتر کرنا, میرے خیال میں یہ مناسب نہیں تھا جو ہم نے کیا. بہرحال ایسے سخت موقع پہ آپ ترامیم کرنے جا رہے ہو. صوبے کا کیا حال ہے, 2 صوبوں میں انسرجنسی ہے, پاکستان اور انڈیا مد مقابل آ گئے ہیں, ہماری ایکسرسائزز چل رہی ہیں, دونوں ممالک کی جنگی مشقیں چل رہی ہیں. افغانستان کے ساتھ یہ حال ہے کہ وہ حملوں میں ملوث نکل رہا ہے. آپ کے اہم اداروں پہ, کیڈٹ کالج پہ حملہ ہو گیا ہے, آپ کی کچہری میں ہو گیا ہے. یہ 2021 کے بعد جو دہشت گردی میں اضافہ ہوا ہے افغان طالبان کے آنے کے ساتھ, ان سب چیزوں پہ بات کرنے کی بجائے اسمبلی پہ اس پہ بات ہونی چاہیے تھی, دہشت گردی پہ بات ہونی چاہیے تھی. ہم جو ہے وہاں پہ ترمیم کھیل رہے ہیں. تو اگر آپ ترامیم وغیرہ میں اتنی بزی تھے تو ان چیزوں کو بہت ضروری ہے دیکھنا. جو ملک کے سب سے اہم مسائل ہیں اس ٹائم پہ, وہ ہیں یہ دہشت گردی کی لعنت سے اپنے آپ کو پاک کرنا. پاکستان جنگ میں آلریڈی ہے, جس طرح وزیر دفاع نے کہا ہے. ہم سالوں سال سے جنگ میں ہیں. جب سے افغانستان میں یہ جنگ شروع ہے, پاکستان حالت جنگ میں ہے. روزانہ پاکستان میں حملے ہو رہے ہیں, روزانہ دہشت گردی کے واقعات ہو گئے ہیں. بنوں میں ناظرین جو کوارڈ کاپٹر اور ڈرون کے ایک حملہ ہوا ہے, جس میں ایک بچے سمیت 3 افراد جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اور 4 زخمی ہیں. ہم بار بار یہی ڈسکس کرتے ہیں کہ ایسے معاملات سے بچنا چاہیے جہاں پہ سیویلین کی جانیں جو ہے وہ جائیں. وہاں پہ آپریشن کے خلاف, سیکیورٹی فورسز کے خلاف جو ہے وہ وہاں پہ نفرت پیدا ہوتی ہے, نفرت میں اضافہ ہوتا ہے. تو ان چیزوں سے بچنا پڑے گا. اس سے پہلے بھی 10-11 حملے جو ہے کوارڈ کاپٹر کے جو ہے وہ بنوں میں ہو چکے ہیں. اب تو شدت پسند بھی باقاعدہ کوارڈ کاپٹر کا اور ڈرون کا استعمال کر رہے ہیں, جس میں زیادہ نقصان جو ہے وہ عام شہریوں کا ہی ہو رہا ہے. سیکیورٹی فورسز پہ بھی وہ حملے کر رہے ہیں. ساتھ بنوں میں ناظرین کینٹ کے ایریا سے عابد وزیر سابق ایس ایچ او کو جو چند دن پہلے جو ہے اس کو نوکری سے نکالا گیا تھا, ان کو نامعلوم لوگوں نے اغوا کیا تھا, شدت پسندوں نے, اور اب ان کی لاش جو ہے وہ کینٹ کے ایریا سے جو ہے وہ ملی ہے. تو سیکیورٹی فورسز کی, چاہے وہ ریٹائرڈ ہیں چاہے وہ حاضر سروس ہیں, ان پہ تو حملے ہو رہے ہیں شدت پسند دہشت گردوں کے. وہ تو ناظرین ٹی ٹی پی نے اور کرزن تنظیموں نے باقاعدہ اعلان کیا ہوا ہے کہ ہم سیکیورٹی فورسز پہ حملے کر رہے ہیں. مگر یہ کل جو 2 حملے ہوئے ہیں, ایک کالج پہ ہوا ہے اور ایک جوڈیشل کمپلیکس کے قریب جو ہے عام لوگوں پہ ہوا ہے. تو یہ 2 حملے پہلی بار, یہ جو دوبارہ سے 2021 سے ویو آئی ہے, اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ 2 حملے ایسے ہیں جو طلباء پہ, بچوں پہ اور عام شہروں پہ ہوئے ہیں. تو یہ اب شدت پسندی کی لہر جو ہے وہ آگے پھیل رہی ہے. اگر یہ اسی طرح بازاروں تک, اسکولوں تک, کالج تک اور یونیورسٹیوں تک اور بار روم تک اور سپریم کورٹ تک, اسلام آباد پنڈی تک پہنچتی ہے تو یہ انتہائی خطرناک ہوگا. اس پہ ہم کئی بار بات کر چکے ہیں. ناظرین, افغانستان کے نائب وزیر اعظم عبدالغنی برادر جو ہیں, انہوں نے پاکستان کے ساتھ تجارت بند کر دی ہے 3 ماہ کے لیے. ایک وقت دیا ہے اپنے تاجروں کو کہ آپ کوئی دوسرا راستہ, کوئی دوسرا بندوبست کر لیں. پاکستان بارڈر بند کر دیتا ہے. پاکستان کے ساتھ تبھی تجارت ہوگی جب پاکستان یقین دہانی کرائے گا کہ بارڈر جو ہے وہ اسی طرح واقعات پہ جو ہے وہ بند نہیں کرائے جائیں گے اور ہم اپنے لیے کوئی دوسرا راستہ تلاش کر رہے ہیں. اس میں ناظرین ہم نے بات کی تھی کہ افغانستان جو ہے وہ لینڈ لاک ہے, اس کا کوئی سمندر ہے نہیں. اس نے یا تجارت کرنی ہے پاکستان کے ساتھ یا کرنی ہے ایران کے ساتھ. ان کے پاس دوسرا آپشن جو ہے وہ پرسوں ہم نے ڈسکس کیا تھا, چابہار کا ہے, جو ان کو 1800
किलोमीटर पड़ता है, और जो हमारा कराची पोर्ट था वो इनको फ़ायदे में था 1200 किलोमीटर, तो इन पे फ्रेट वगैरह आता है, और वहाँ पे चूँकि बैनुल-अक़वामी पाबंदियाँ हैं ईरान पे, तो उनकी जो करेंसी कन्वर्जन है उनका मसला ही बनेगा, उनका जो ट्रांजिट वगैरह कस्टम का, इंश्योरेंस का, बैनुल-अक़वामी पाबंदी के बायस वो भी उनको मुश्किलात आएंगी। तो अब तालिबान को, अफ़गान तालिबान को पाकिस्तान ने ज़ोर दिया है, इसमें कोई दो राय नहीं। जो पाकिस्तान अफ़गान महाजिरीन को भिजवा रहा है और जो बार्डर्स को तिजारत के लिए मुकम्मल तौर पे बंद किया हुआ है, ये अफ़गानिस्तान पे बड़ा असर है। तकरीबन 70-72% उनकी तिजारत पाकिस्तान से होती है। वहाँ पे अद्वियात का मसला आ रहा है, वहाँ पे चावल का मसला आ रहा है, वहाँ पे चीनी का मसला आ रहा है, वहाँ पे जो दीगर अशिया हमारी दालें हैं, तो ये ज़्यादा उनका जो तिजारत वो पाकिस्तान से होती है, और पाकिस्तान का जब माल जाता है तो वहाँ पे मंडियों में पाकिस्तान का माल ज़्यादा जो है वहाँ पे बिकता है। इनका इन्हिसार पाकिस्तान पे ज़्यादा है। अब वो तिजारत बंद है तो उनको मुश्किलात तो आनी है। हमने इससे पहले भी कहा था कि अफ़गानिस्तान की मईशत डूबने का ख़तरा है। 72% एक मुल्क के साथ आपकी तिजारत हो तो आप एकदम, ये जो बयान अब्दुल गनी बिरादर ने दिया है, तो 3 महीने का वक्त दिया है कि अपने लिए नई मंडियाँ तलाश करो। ऐसा नहीं होता कि आप 3 महीने में, 5 महीने में, साल में तलाश करेंगे, उसमें भी टाइम लगता है। आपको पाकिस्तान के साथ ही बनानी पड़ेगी, पाकिस्तान के साथ बात करनी पड़ेगी, बैठना पड़ेगा। दोनों ममालिक के अगर अच्छे ताल्लुकात होते, नाज़रीन हमने इससे पहले भी बात की थी कि अंगूर अड्डा, खरलाची, तोरखम, चमन, कराची, गवादर, आप यकीन करें कि 15 से 20 अरब डॉलर पाकिस्तान को भी फ़ायदा होता। तिजारत दोनों मुल्कों के लिए बेहतर है, मगर चूँकि इन्होंने, तालिबान ने, इनके पास बेहतरीन एक ही मौका है TTP के पास, ये अपना अफ़गान तालिबान के पास, जो पाकिस्तान का एक मुतालबा भी है कि इनके जितने भी हैं सीनियर, वो बाकायदा जो है वो ऐलान करें कि पाकिस्तान में दहशतगर्द हैं, ये दहशतगर्दी की जा रही है, ये कोई लड़ाई जंग नहीं है। अफ़गानिस्तान इनको दहशतगर्द डिक्लेयर करे, ये पाकिस्तान के बीच में बड़ा मुतालबा है। ये इनसे कतरा रहे हैं, कहते हैं हमारा इससे क्या लेना देना, हम ये नहीं कह सकते। और ये जो पाकिस्तान पे 2 हमले हुए हैं कैडेट कॉलेज पे और इस्लामाबाद में, इनकी भी जब इन्होंने मजम्मत की है तो सिर्फ लिखा है कि जो हमले हुए हैं हम इसकी मजम्मत करते हैं, उसमें यह नहीं है कि ये दहशतगर्दी के जो हमले हो रहे हैं। तो दहशतगर्दी का वर्ड ये TTP के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे, जो पाकिस्तान का इनके साथ बड़ा झगड़ा ये भी है। और अब ये जो 2 हमले हुए हैं कैडेट कॉलेज पे और इस्लामाबाद पे, जिसमें अफ़गान मुलव्विस है, अफ़गान हुकूमत के बारे में अब देखा जा रहा है कि उसकी वो बीच में किस हद तक मुलव्विस है। उनके शहरी तो बाकायदा उसमें मुलव्विस हैं और वहाँ से राब्ते थे। पाकिस्तान जो है वो जवाब का हक़ रखता है, और अगर ये मामलात आगे बढ़ते हैं, पाकिस्तान इस टाइम पे 2 महाज से नाज़रीन गिरा हुआ है, अंदर से दहशतगर्दी पाकिस्तान की हो रही है। तो पाकिस्तान, अब ये जो हाथ पाकिस्तान ने हल्का रखा हुआ है, ये भी अक्लमंदी का तकाजा है, क्योंकि एक साइड से भारत कोशिश कर रहा है, अगर पाकिस्तान अफ़गानिस्तान पे हमला करता है और वहाँ पे वो जंग शुरू कर देते हैं तो यहाँ पे हमारे लिए बड़ी आसानी हो जाएगी। हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान 2 महाज पे नहीं लड़ सकता, पाकिस्तान तो ऑलरेडी 3 महाज पे लड़ रहा है, मगर अक्लमंदी का तकाजा है कि इस टाइम पे पाकिस्तान को थोड़ा हाथ होला रखना पड़ेगा, और यकदम ये जो हालात बनाए जा रहे हैं, ये पाकिस्तान को घेरने की कोशिश हो रही है। जो गठजोड़ है अफ़गानिस्तान का और भारत का, इसको बड़ी करीब से देखना होगा, इसके जाल में नहीं फंसना चाहिए। ये नहीं कि हम दोनों महाज पे लड़ सकते हैं, हमें नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो बड़ी अक्लमंदी और बड़ी होशियारी का इस टाइम पे इसको देखना होगा और इनका मुकाबला करना होगा। कल इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हाजिर होते हैं, डिटेल से बात करेंगे। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।